الحوار فی الملعب، اسی فٹ بال کے متعلقہ باقی اور سبق، سبق نمبر ہے 57۔ الکابتن، کیپٹن سے کیا کہہ رہے آگے؟ الکابتن، حرک الکرۃ یا شاید من وسط الملعب، کھیل کے میدان کی سنٹر سے کیا کر دو، بال کو ذرا حرکت تو شاید، وحولہ مباشرت نجوم میں آگے ہی کیا کر دو، ڈائریکٹلی فارورڈ کر دو، پھیر دو۔ وہ کہہ رہے شاید حسنًا قد حرکتها وسأناوشها شاکرًا، میں صحیح کروں گا، حرکت دوں گا اور کیا کروں گا، ذرا تیز کر دوں گا، خود ہے شاکر بقدم، ایک لو قدم سے پوسے آگے کر دو، کک مارو۔ الکابتن تقدم شاکر، آگے وجہ شاکر، وہ یہ کن تو کثیر من المراوغہ، زیادہ سست ہونا، ادھر ادھر ڈیلا ڈیلا نہ ہونا، وان تم یہ الوسط اور سنٹر والے، تقدم ہوا تم بھی ساتھ ہو جاؤ آگے، تم بھی آگے ساتھ ہو جاؤ۔ شاکر ابتعد عنی، تم آگے، تم ہٹ جاؤ، پیچھے ہو جاؤ، والا تو خجل نفسکا، خود کچھ رسوا نہ کرو، الاول اسلانی بقی ثالث، پہلے دوسرا تو تیسرا رہا، والا بدھ انشتاخ ہو، مجھے چاہیے کہ انہیں کیا کر دوں، ختم کر دو۔ اجتاح اجتیاح مانا کسی کو ہلاک کر، مرد پر کیا ہے، بس بات کو پہنچا دینا۔ ثاقب لا تراوغ یا اخی لئلا تضیع الکرۃ وارکلھا الی فانا فارغ، تم اسے مس نہ کرو یار، کیا کر دو تاکہ ضائع نہ ہو جائے نا، اسے کک کر دو، کک لگاؤ، لات مارو کیونکہ میں فارغ ہوں۔ ذیکائی بھی نہ کہنا، ذیکی گیا کہنا، سیوری اول سے چورا ون صلاح ضیاء سے بیا بوائے۔ شاکر کن عالمی منت مرماہم، تم ان کی گول کی دائیں سیڑ رہو، وہاں ہی ابھی نہ قدمے کر آگے ہیں، بال آپ کے سامنے ہیں، پو کے سامنے۔ الکابتن سدد وضرب نحو ہدف، میں شاکر سیدھے رہو اور سیدھے کیا کر دو، بال کو کک لگاؤ ان کے گول کی طرف، والا تنت طرف اجتمی والے کا، اس انتظار میں نہ رہنا کیا کہ یار ارد گرد جمع ہو جائے، کیونکہ اور آپ سے گیند لیں گے، بال لیں گے۔ شاکر خود ہا صروخیت و نبو حدید، لو مزائل کی طرح لو، اور میں کیوں ہوں، لوہے والا ہوں، یعنی میں نے لوہے کی طرح کیا کر دی، لات مار دی، سنگین لگا تمہیں والا الگا والا ابو حدید۔ الکابتن ماسرع من ضرب، کتنی تیز مار دی آپ نے یہ لات، لیکن للا سپیر تمت بلا عارض، لیکن کس سے لگا، بھانس سے لگا، پھر تمت بلا عارض چشتلشی، اکم لرگی سے لگولی ماسرع والگی دا ٹکر کا آیا۔ کہہ رہے ثاقب کہ ہا ہی الکرہ عندک مرت نخرا، شکر پھر سے کیا کر لو، بولا کے پاس عاوی دیا ضرب، دوبارہ کیا کر دو، لات لگاؤ، لات مارو، یعنی کیا کر دو، کک لگاؤ۔ شاکر لن تنجو منها هذه المره، اس مرتبہ تو نہیں چھوٹی گی، خود ہمیں بین رجلے کے لئے الہدہ پہ، آگے پو سے کیا کر دو، کک لگاؤ گول کی طرف۔ القاتل یا سلام السلام، ہدف واللہ ہدف، ہدف رائع، مرر الکرۃ من بین رجلے، کس مرتبہ گول تو ہو جائے گا، گول تو ہو جائے گا، بہترین گول ہو جائے گا، کیا کر دو، گیند کو ذرا گھماؤ پو کے سامنے سے، پتل ہے شاکر، آگے تم کیا کر دو، اور زور لگاؤ، پتل ہاں، یعنی کیا کر دو، دوڑاؤ۔ کہہ رہے ثاقب لقد اسقطت ما اوجهم بهدفك هذا شاکر، کس مرتبہ تم نے ان کے چہروں کا پانی کم کر دیا، یعنی ان کے چہرے کا رنگ کم کر دیا۔ اسقطت ما وجوههم کا کیا معنی ہے، کس مرتبہ تم نے کیا کر دیا، ان کو ذلیل کر دیا، اس مرتبہ تم نے انہیں رسوا کیا، معنی یہ ہے کہ اس سے خجل ہو گئے وہ۔ الکابتن توقع ہجمات مباغتہ، اچانک کیا کر لو، حملے کر لو، متواصل پی در پی، فقد اثر حفیظتهم هذا الهدف، اس گول نے ان کے دماغ کو گھمایا، ان کو حواس باختہ کیا۔ توقع ہمارا توقع ستا ہے، ہجمات مباحتہ، اچانک
لکه تو سمنی زګول رونه شي دسی ته ها یعنی تو سور بنی وای کای پی در پیور بنی لګی شه بس تړیږي کنه ها الدفاع دفاع ولې لګ لوګو ته نه مقرره ها ته نحن علی فقد اثار د سری دماغی ګډوډ شي دی پر ګول مسو کو دی سره ګبرب شي دی فقد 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 اثار حفیظتهم فقد خد تحقیق ولا ټاک ها کنه آثار چې شتر شره برسیره کول دی موږ غیر تر برسیره کړی دی معنا دا څه کی چول دفاع دفاع لیکن نحن على اهبه الاستعداد هم تستید مستعد ولن يصل هدف نه باذن الله تعالی همارې ګول تک نه پهنچ پائیں گے عابد حارس المرمى جو ګول کې پر نه و کې رہے تراجع یا شم شم واپس جو فقط تسل حد الى مرمان مسیک جو ہے گس گیا ہے ہمارے ګول کی طرف یعنی قریب ہو چکا ہے یور کہ غلغ رغل گینی دن روستو هاشم الحمد لله سفر الحكم على انه تسلل لصالحنا کہ کیا جو کیا ہے ریف رہن اس نے سیٹی بجائی کہ یہ گس نہ ہے نا اور ہمارے فائدے کے لیے ہیں عابد عابد کے رجو حارس المرما تھا کہ لغ مرما ہے کہ لقد طوالت ہجماتهم ان کے تو بار بار حملے ہو رہے نا یعنی گیل بول کو کیا کر رہے دوڑا رہے فرجن تو سدو ہے اخوت الدفاع بیک کرنے والے جو لوگ نا تم انہیں روک لو ہاشم ہاں ہوا حد میں تقدم لینا قطار المسیح جو پرندے کی طرح ہماری طرف بڑھ رہے و تصد لو یا رعد یا رعد تم اس کے سامنے ہو جاؤ روک لو و بعید الکرۃ عنہ اور گین اسے دور کر لو بول اسے دور کر لو رعد رد کرے حسن سات پا الکرۃ بعد ان اداحم بشدہ زور سے میر ٹچنگ کر کے یا کیا کر کے لات مار کے میں آگے کر دوں گا اس سے بگا دوں گا ہاشم بلش تحل ہوا لا تترک یا تعدا کا پسجل ہدفہ بلکہ اس کے بالکل سامنے کیا بنو رکاوٹ بنو ڈال کی طرح بنو چھوڑنا نہیں کہ تم سے آگے کیا کر کے لے جا کے کہیں گول نہ لے پسجل خلیقہ نہیں دیا ہاں پسجل ہدفہ مانا دن گول ونا کی رعد یا وغد خدعنی بمراوغتی فتختانی اس نے مجھے کیا کر دیا کچھ چال کر کے اس نے دھوکا دیا اور آگے گین لے گیا بیمرا وغتی منا چال ہونے سے دس طرح کی رو رتیش عابد لا تدعوه چھوڑنا نہیں ہے تقدم یا کیا کہ وہ جائے پن مرمانا پھر خطر ان ہمارے گول خطرے میں ہیں یعنی ہماری جو جانب گول والینا خطرے میں ہیں کاش امرا کا لل کرا ولیکن پھر خارج الحمد للہ اس نے باہر کی طرف گیند کو کک مارا رات وہی لما سر و ابرو فی اللعب کتنی تیز ہے تو بہت ماہر ہے بارع منا تیز ماہر